أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا، الله دوست ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے. يخرجهم من الظلمات إلى النور، وہ ان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آتا ہے. والذین کافروا اولیاءهم الطاغوت، اور وہ لوگ جو کافر ہوئے ان کے دوست شیطان ہیں. یخرجونهم من النور إلى الظلمات، وہ ان کو روشنی سے نکال کر اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں. اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون، اور یہ لوگ دوزخ والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ آیت سورۃ البقرہ سے لی گئی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اپنا دوست قرار دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کا دوست ہے، اور وہ ان کو گمراہی سے نکال کر ہدایت کی طرف لے جاتا ہے، اور وہ لوگ جو کافر ہوئے ان کے دوست شیطان ہیں. وہ ان کو ہدایت سے نکال کر گمراہی کی طرف لے جاتے ہیں، اور یہی لوگ دوزخ والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت کے تحت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.